ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਗਈ ਨਾਲੀ ਪਕੌੜੇ ਬਣਾ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ ਬਣਾਏ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ ਹੀ ਬਣਾਏ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਸਾਰਾ ਰੋਲਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਸਭ ਸਭ ਇਹ ਸੜਨੀ ਪਕੌੜਾ ਦੀ ਇਜੀਪਸ਼ੀਅਨ ਆਰ ਮੇਕਿੰਗ ਦਾ ਪਕੌੜਾ ਐਂਡ ਕਰਦੇ ਆਰ ਡੂਇੰਗ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਿੰਗ ਫਾਰ ਦੇਅਰ ਅਫਤਾਰੀਸ Yes, right. Some people are cooking and some people are running after the car. Yes. So we're looking at someone. I'm looking at without cooking. Yusri, and he is. Photogenic, eh? Photogenic face. One person is washing the dishes. No, I didn't make. Not make? Really? Really. Because they all are angry, so I didn't want to see anybody angry. Aslam bhai or... اپنے حاجی شعیب صاحب بیٹھے ہیں دسترخوان کی کچھ بات کر رہے ہیں سیکیورٹی افسر بھی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں بہت زیادہ جو ہے نا وہ موٹے ہو گئے ہیں ماشاء اللہ دیکھیے جی ان کے کھانے کے لیے یہ چنے ہیں یہاں پہ پڑے ہوئے چنے نہیں ہیں بہت ورائٹی ہے افطاری یہ چنے کھا کے اوپر سے پانی بس پی لیں گے گھوڑوں کی طرح یہ گریپس ہیں بنانا یہ دیکھیے جی گریپس اور یہ بنانا یہ افطاری کا استعمال یہاں پہ پڑا ہوا ہے اور یہ بنایا ہوا کیا ہے جی سمجھ نہیں آ رہی کیا بنایا یہ دیکھیں اور بھی آ رہا ہے یہ دوانا اور تیرا وہ کدھر گیا جا پارسل لے کے آئے میں گڑا لے کے آیا کوکمبر اور چکن فرینکس کا سر یہ اپنے سیکیورٹی افسر یہ رجا خالد ہیں یہ لے کے کیا ہے ذرا اس پہ سے تھوڑا آٹا وعلیکم السلام پائے نا ہو گیا نا سلام ہے یہ لسی میٹھی لسی لے کے آئے ہیں نور بھائی کیا حال ہیں یہ میٹھی لسی سیکورٹی افسر جو ہے یہ دیکھیے پہلے چھینک رہا ہے شرم نہیں آتی اسے کہ باقی لوگ بھی ادھر ہیں دوست صرف میٹھی لسیاں ہیں ہمارے پاس راجی بھائی جو پہلے ریڈی کر کے رکھ رہا ہوں کہ آپ کو تکلیف نہ ہو پینے میں